لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل على رسوله وقال تعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستو اور بھائیو اس کائنات میں ہر جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ارتقائی عمل کو دوام بخشا ہے ہر چیز لحظہ بلحظہ بتدریج دھیرے دھیرے اپنی تکمیل کی جانب بڑھتی ہے آپ روزانہ دیکھتے ہیں کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے تو بالکل آغاز میں اس کی تپش نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے لیکن جیسے جیسے ارتقائی عمل اس پہ گزرتا ہے یومیہ اعتبار سے اور سورج کی رفتار آگے کی طرف بڑھتی ہے تو آہستہ آہستہ اس کی تپش میں اضافہ ہوتا جاتا ہے یہاں تک کہ گرمی کے موسم میں جب سورج اپنے سفر کے نقطہ عروج پر پہنچتا ہے جسے زوال کہا جاتا ہے اس وقت اس کی تپش کو برداشت کرنا انسان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اسی طریقے سے آپ ہر مہینے چاند کو دیکھتے ہیں کہ جس وقت اللہ تبارک و تعالی قمری مہینے کے آغاز میں چاند کو پیدا فرماتے ہیں تو اس کی روشنی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے پھر جیسے جیسے اس پہ وقت گزرتا ہے دھیرے دھیرے اس کی چاندنی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے یہاں تک کہ چودھویں رات کا ماہ کامل بن کر وہ پوری کائنات پر اپنی روشنیاں بکھیرتا ہے آپ ایک چھوٹے بچے کو دیکھتے ہیں کہ جب وہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی عقل اور اس کی توانائی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے لیکن جیسے جیسے اس پر وقت گزرتا ہے ماہ و سال گزرتے جاتے ہیں اس کی توانائی میں اضافہ ہوتا ہے اس کی عقل میں اضافہ ہوتا ہے 25-26 برس کا ایک کڑیئر جوان اپنی توانائی کے نقطہ عروج پہ ہوتا ہے لیکن اس کی عقل پر ابھی مزید ارتقائی عمل نے گزرنا ہوتا ہے چنانچہ 40 برس تک ایک انسان کی عقل ارتقائی مراحل سے گزرتی ہے اور 40 برس پہ جا کے اللہ تبارک و تعالی عام طور پر ایک انسان کی عقل کو نقطہ عروج تک پہنچا دیتے ہیں اس لیے انبیاء کرام کو بھی عام طور پر نبوت 40 برس کی عمر میں ملتی ہے اب یہ اللہ تبارک و تعالی کی ایک سنت ہے اس کائنات کو چلانے میں کہ ہر چیز پر ارتقائی عمل گزرتا ہے ہر چیز بتدریج اپنے کمال کی جانب بڑھتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ وہ اپنے زوال کی طرف اپنا سفر شروع کر دیتی ہے جس طریقے سے ایک انسان انفرادی طور پر ارتقائی مراحل سے گزرتا ہے کہ بچپنا ہے پھر لڑکپن ہے پھر جوانی ہے پھر بڑھاپا ہے پھر کہولت ہے تو جیسے ایک فرد واحد انفرادی طور پر تدریجی اور ارتقائی عمل سے گزرتا ہے اسی طریقے سے یہ انسانی معاشرہ معاشرتی طور پر ارتقائی مراحل سے گزرتا ہے اور گزرتا رہا ہے تدریجن ایک معاشرہ مجموعی طور پر ایک پختہ سوچ کی طرف سفر کرتا ہے آپ انسانی معاشرے کے نقطۂ آغاز کو دیکھیں اور آج کے انسانی معاشرے کو دیکھیں تو دونوں کے رہن سہن میں سوچنے کے انداز میں فکر کی اس کی رسائی میں آپ کو آسمان زمین کا فرق نظر آئے گا ابتدائی معاشرے کو تو یہ تک معلوم نہیں تھا کہ مردے کو دفنایا کیسے جاتا ہے قرآن کریم نے حابیل اور قابیل کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل سے کہا لَأَقْتُلَنَّكَ کہ میں تمہیں قتل کروں گا تو حابیل نے اسے جواب دیا کہ مجھے کیوں قتل کرتے ہو انما یتقبل اللہ من المتقین اگر تمہاری قربانی قبول نہیں ہوئی اللہ تعالی کی بارگاہ میں تو اس میں میرا کیا قصور ہے اللہ جل جلالہ کی تو یہ سنت ہے کہ وہ متقین سے تقویداروں سے نیکوکاروں کی
قربانی کو قبول کیا کرتا ہے، مجھے کیوں قتل کرتے ہو؟ لیکن قابیل اپنے ارادے سے باز نہ آیا تو حابیل اسے کہتا ہے لئن بسطت الی یدک لتقتلنی، اگر تم اپنا ہاتھ میری جانب بڑھاؤ گے مجھے قتل کرنے کے لیے، ما انا بباسطی یدی الیک لاقتلک، تو میں اپنا ہاتھ تمہاری طرف بڑھانے والا نہیں ہوں کہ میں تمہیں قتل کروں، بلکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنے گناہ سے باز رہوں اور تم اپنا گناہ لے کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ۔ چنانچہ قابیل نے اپنے اس ناپاک ارادے کو جب عملی جامہ پہنایا اور اپنے بھائی کو قتل کر دیا تو اسے یہ تک معلوم نہیں تھا کہ اسے اب دفن کیسے کروں، کیونکہ یہ انسانی معاشرے کی پہلی میت تھی۔ اس سے پہلے انسانی معاشرے نے میت کو دیکھا نہیں تھا، اسے معلوم نہیں تھا کہ جب کوئی انسان اس دنیا سے جاتا ہے عالم آخرت کی طرف منتقل ہوتا ہے تو اس کی رسومات کیا ہوتی ہیں، اس کی کیفیات کیا ہوتی ہیں اور اس کے ساتھ کس قسم کا برتاؤ رکھنا پڑتا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اس اولین انسانی معاشرے کو یہ بات سکھانے کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ چنانچہ دو کووں میں لڑائی ہوئی، ایک نے دوسرے کو مارا اور پھر جس نے مارا تھا اس نے مقتول کوے کو زمین میں کھدائی کر کے اسے وہاں رکھا اور پھر اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ قابیل یہ منظر دیکھ رہا تھا، اب اس کی عقل میں یہ بات آئی کہ اچھا میت کو اس طریقے سے دفنایا جاتا ہے یا رخصت کیا جاتا ہے۔ چنانچہ اس نے اپنے بھائی کے ساتھ یہی معاملہ کیا کہ اسے اس کو دفن کر دیا۔ فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیریہ کیف یواری سوءۃ اخی، کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کوے کو بھیجا جس نے زمین میں کھدائی کر کے قابیل کو ایک درس دیا کہ میت کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ یہ ایک مثال ہے، اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس انسانی معاشرے کے آغاز میں انسانیت کی فکر کی رسائی کہاں تک تھی، اور دھیرے دھیرے انسانی معاشرے پہ یہی ارتقائی عمل گزرتا رہا، بتدریج اللہ تبارک و تعالی انسانی معاشرے کی سوچ کو پختگی کے مراحل سے گزارتے رہے، اس کا رہن سہن تبدیل ہوتا رہا، اس کی زندگی گزارنے کے انداز میں تبدیلیاں آتی رہیں، مکانات میں تبدیلی آتی رہی، لباس میں تبدیلی آتی رہی، رہنے سہنے کا انداز ترقی پذیر ہوتا گیا۔ چنانچہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ انسانی معاشرہ اپنی ترقی کے عروج پر ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طریقے سے اس کائنات کی ہر چیز پر اللہ تبارک و تعالی ارتقائی عمل کرواتے ہیں، بتدریج اور دھیرے دھیرے چیزیں اپنے عروج تک پہنچتی ہیں، اسی طریقے سے انسانی معاشرہ معاشرتی طور پر مسلسل ارتقائی مراحل سے گزرتا رہا ہے اور آج بھی گزر رہا ہے۔ چنانچہ ابتدائی معاشرے کو کسی تفصیلی شریعت کی ضرورت نہیں تھی، ان کے رسوم کم تھے، ان کے وسائل کم تھے، ان کی ضروریات کم تھی، ان کی سوچ محدود تھی، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی رہنمائی کے لیے جو شریعتیں بھیجی، جو انبیاء کرام بھیجے، وہ تعلیمات ایسی لے کر آئے جو اس وقت کے انسانی معاشرے کی ذہنی اور فکری سوچ کے مطابق تھی۔ میں نے عرض کیا کہ انسانی معاشرہ تدریجی مراحل سے گزر رہا ہے، حضرت آدم علیہ السلام کے دور سے جب اس معاشرے کی تشکیل ہوئی تو یہ معاشرے کا بچپنا تھا، اور چونکہ بچے کو عمومی طور پہ عذاب نہیں دیا جاتا، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آغاز کے انسانی معاشرے پر معاشرتی سطح پر کوئی عذاب نہیں بھیجا۔ پہلی مرتبہ اس کائنات میں عذاب آیا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پہ، اور یہ وہ وقت تھا جب انسانی معاشرے پر ایک وقت گزر چکا تھا، بچپنے کا وقت گزر چکا، اب انسانی معاشرہ بلوغ کی سرحد میں، بلوغت کی سرحد میں قدم رکھ چکا تھا اور بالغ آدمی سے باز پرس کی جاتی ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو نافرمانی کی وجہ سے ملیمیٹ کیا اور اس کے بعد عذاب کا سلسلہ شروع ہوا۔ تو یہ تدریجی مراحل ہیں جو ہر انسانی معاشرے پہ گزرتے ہیں، اور اللہ جل جلالہ انسان کو ویسے نہیں چھوڑتا، انسان کو پیدا کیا اور اسے ایک بھرپور لائحہ عمل دیا کہ میں نے تمہیں کیوں پیدا کیا۔ میں بارہا آپ کے سامنے
انسانی پیدائش کے مقاصد بیان کرتا رہتا ہوں تاکہ ہمیں پتہ تو چلے کہ ہم دنیا میں آئے کیوں ہیں. ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے یہ توانائیاں دی ہیں, یہ جسم دیا, یہ آنکھیں دی, یہ مختلف وسائل دیے, یہ ماحول کی ہر چیز اللہ جل جلالہ نے انسان کی خدمت کے لیے مقرر کی. اب چیزوں کا تو کام انسان کی خدمت کرنا ہے, انسان کو سروسز فراہم کرنا ہے, لیکن انسان کا مقصد کیا ہے؟ ایحسب الانسان ان یترک سدا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ نے بیکار پیدا کیا؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے فضول پیدا کیا اور تمہیں ہماری طرف لوٹ کے نہیں آنا؟ نہیں, بلکہ تمہارا ایک مقصد ہے, اور وہ مقصد کیا ہے؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ جنات اور انسانوں کو میں نے صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان کا مفہوم ہے کہ دنیا اللہ تعالیٰ نے تمہاری خدمت کے لیے پیدا کی ہے اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. لیکن انسان کا سفر معکوسی ہے, انسان الٹا چلتا ہے کہ جو دنیا اللہ جل جلالہ نے اس کی خدمت کے لیے پیدا کی تھی, آج انسان اسی دنیا کا خادم بن چکا, اسی دنیا کی خدمت کرتا ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے اسے مخدوم اور دنیا کو خادم بنایا, اور کہا انسان اپنی حماقت اور کوتا فہمی کی بنیاد پہ اسی دنیا کے پیچھے جو اس کی خادم ہے اس کے پیچھے بھاگتا ہے سارا دن. اور اللہ جل جلالہ نے اس کا جو مقصد قرار دیا عبادت کا, اسے انسان فراموش کر کے بیٹھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جب انسان کی پیدائش کا مقصد اپنی عبادت کو بنایا, اپنی رضامندی کو بنایا, تو عبادت اور اپنی رضامندی حاصل کرنے کے لیے انسانوں کو طریقے بھی سکھائے, طریقہ کار کی تعلیم دی, اور اسی طریقہ کار کو عام زبان میں دین کہہ دیا جاتا ہے, شریعت کا نام دے دیا جاتا ہے. ہر پیغمبر ایک شریعت لے کے آتا ہے, ایک دین لے کے آتا ہے, اور اس شریعت اور دین کے ذریعے وہ اس کائنات اور اپنے وقت کے معاشرے کے انسانوں کی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیتا ہے. اب شریعتوں کے معاملے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ارتقائی اور تدریجی قانون کو برقرار رکھا. ہر شریعت اپنے سے پہلی شریعت کے مقابلے میں ترقی یافتہ ہوتی ہے, کیونکہ جب انسانی معاشرہ ذہنی فکر کہ جس سٹیج پر ہے, جس سطح پر ہے, اس کی ذہنی سطح کے مطابق اللہ جل جلالہ نے اسے تعلیمات بھی دینی ہے. جب آغاز کا انسانی معاشرہ محدود تھا تو اللہ جل جلالہ نے ان کو شریعت بھی ویسی ہی دی. چنانچہ شرائع پر, شریعتوں پر, ادیان پر تدریج کا عمل ہوتا رہا, ارتقائی عمل سے شریعتیں گزرتی رہیں, یہاں تک کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا. حضور علیہ الصلوات والتسلیمات کے دور میں انسانی معاشرہ اپنی عروج پر تھا, اپنے نقطۂ کمال پہ تھا, تو اللہ جل جلالہ نے ایسے معاشرے کے لیے جو شریعت بھیجی وہ بھی کامل شریعت تھی, وہ بھی پوری شریعت تھی. وہ ایک ایسی شریعت ہے جو انسان کے شب و روز کے ہر لمحے کے بارے میں اسے رہنمائی فراہم کرتی ہے. گزشتہ شریعتوں کا یہ معاملہ نہیں تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے پاس ایک عورت اپنا کوئی مقدمہ لے کے آئی. اب عدالتی احکامات شریعت عیسوی میں نہیں تھے, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت سے فرمایا کہ میں تو بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کو سیدھے راستے پہ لگانے کے لیے آیا ہوں, یعنی میرا مقصد تو بس یہ ہے, مجھے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھیجا کہ میں لوگوں کو سیدھا راستہ دکھاؤں. لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا, اب شریعتیں اپنے ارتقائی عمل کو پورا کر چکی تھی, انسانی معاشرہ بتدریج اپنے نقطۂ عروج پر پہنچ چکا تھا, تو اللہ جل جلالہ نے اس ملت کو اور اس قوم کو اور اس امت کو جو شریعت دی وہ ایک جامع شریعت ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, کہ آج میں نے تمہارا دین تم پر کامل کر دیا, اپنی نعمت تم پر پوری کر دی. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور میں نے تمہارے لیے
دین اسلام کو ایک زندگی کے لائے عمل کے طور پر منتخب کیا. اب صورتحال یہ ہوگی, اب قانون یہ ہوگا, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, کہ جو شخص اس شریعت اس اسلام کے سوا کوئی اور چیز میرے پاس لے کے آئے گا, فَلَن يُقْبَلَ مِنْ, تو وہ اس سے قابل قبول نہیں ہوگی. بلکہ اب اس جامع اور اس کامل شریعت کے مطابق عمل کرو گے تو اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں اس کو قبول فرمائیں گے. آپ ہر چیز میں دیکھیں, اسلام کی یا شریعت کے ہر قانون میں دیکھیں, آپ کو ہر قانون ایک جامع نظر آئے گا, کامل نظر آئے گا, گزشتہ شریعتوں کے قوانین کو اپنے اندر سموئے ہوئے نظر آئے گا. آپ نماز کو دیکھ لیں, اب گزشتہ انبیاء کرام نے اپنی اپنی امتوں کو جس نماز کی تعلیم دی اس کا تفصیلی علم میرے اور آپ کے پاس نہیں ہے, کہیں ریکارڈ پہ نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز کیسے پڑھتے تھے, کہیں آپ کو تفصیلات نہیں ملنے والی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نماز پڑھنے کا طریقہ کیا تھا. اتنا تو معلوم ہے کہ ہر پیغمبر نے نماز پڑھی ہے, ہر امت پر نماز فرض تھی, ہر امت پر روزہ فرض تھا, لیکن اس کی تفصیلات کیا تھیں, اس کی جزئیات کیا تھیں, اس کا علم میرے اور آپ کے پاس نہیں ہے. لیکن اگر آپ اقوام عالم کو دیکھیں اور ان کا جسمانی عبادت کا طریقہ کار دیکھیں, آپ کہیں دیکھیں گے کہ کسی قوم کی عبادت وہ محض قیام میں ہے, کسی قوم کی عبادت وہ محض دعا کرنے میں ہے, کسی قوم کی عبادت وہ چند نظمیں پڑھنے میں ہے, کسی قوم کی عبادت وہ رکوع کی شکل میں ہے, کسی قوم کی عبادت وہ اتحیات کی شکل میں بیٹھنے میں ہے. اب یہ جو عبادات مختلف اقوام میں اور مختلف مذاہب میں رائج ہیں, بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اپنے اپنے وقت کے انبیاء کرام کی عبادت کا طریقہ ہوگا, چاہے وہ بگڑی ہوئی شکل ہی کیوں نہ ہو. تو کسی قوم نے قیام کو اپنایا جسمانی عبادت کے لیے, کسی قوم نے رکوع کو اپنایا, کسی قوم نے دعائیہ انداز جسمانی عبادت کے لیے منتخب کیا, کسی قوم نے چند نظمیں پڑھنے کو منتخب کیا, کسی ملت اور امت نے اتحیات میں بیٹھنا بطور عبادت کے اپنے لیے منتخب کیا. لیکن جب شریعت محمدی کی بات آئی تو اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کے لیے ایک ایسی جسمانی عبادت کو تجویز کیا جو ان تمام طریقوں کو اپنے اندر سموئے ہوئے. آپ نماز پڑھتے ہیں, آپ قیام بھی کرتے ہیں, آپ اس میں تلاوت بھی کرتے ہیں, کچھ پڑھتے بھی ہیں, آپ رکوع میں بھی جاتے ہیں, آپ سجدے میں بھی جاتے ہیں, آپ اتحیات میں بھی بیٹھتے ہیں, اور دعا اگرچہ نماز کا حصہ تو نہیں ہے لیکن ایک مستقل عبادت ضرور ہے. تو معلوم ہوا کہ اسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک جامع مذہب اور ایک جامع شریعت بنا کے بھیجا ہے, اور اس کی جامعیت اور اس کے صفت کمال کا اولین تقاضا یہ تھا کہ اس کے اندر ایسے عبادات دی جائیں, اس کے ماننے والوں کو ایسے طریقہ کار سکھائے جائیں جو گزشتہ اقوام کے عبادات اور ان کی طریقہ کار کے مقابلے میں جامع بھی ہوں, کامل بھی ہوں, اور ان کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہوں. آپ حج کو دیکھ لیں, روزے کو دیکھ لیں, زکات کو دیکھ لیں, یہ تمام عبادات کے وہ طریقہ کار ہیں جو گزشتہ اقوام پہ گزرتے رہے, اور اللہ جل جلالہ نے اس قوم کو, مجھے اور آپ کو, ایک ترقی یافتہ شکل میں کامل اور جامع بنا کے دیے ہیں. تو ثابت ہوا کہ دین اسلام ایک مکمل دین ہے, شریعت محمدیہ ایک مکمل جامع شریعت ہے. اب جب یہ جامع شریعت ہے, جب یہ ایک مکمل دین ہے, تو پھر میرے بھائی آپ اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کے لیے اس کی پابندی کرنے کے محتاج ہیں. اگر آپ اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے میں اس کی پابندی نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں اسلام کی جامعیت یا اسلام کے صفت کمال کے بارے میں شبہات موجود ہیں. آج کتنی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جی لباس یہ مذہبی معاملہ نہیں ہے بلکہ یہ انسان کا ذاتی اور سماجی معاملہ ہے. لباس ذاتی معاملہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں تعلیمات دی ہیں کہ لباس کیسا ہونا چاہیے. قرآن کریم نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں ایک ایسا لباس دیا ہے کہ جس کے ذریعے تم زینت اختیار کرتے ہو اور اپنا ستر چھپاتے ہو.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں درجنوں واقعات ایسے ملیں گے جن سے آپ کو یہ رہنمائی مل سکتی ہے کہ شریعت کا تعلق آپ کی زندگی کے ہر موڑ سے ہے۔ آپ شریعت کو بند نہیں کر سکتے مسجد میں، آپ شریعت کو بند نہیں کر سکتے حج کے موقع پہ، آپ شریعت کو بند نہیں کر سکتے رمضان تک، زکات تک، بلکہ شریعت کی رسائی آپ کی زندگی کے ہر موڑ تک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی حاضر ہوتے ہیں، انہوں نے انگوٹھی پہنی ہوئی تھی، انگوٹھی، اور وہ پیتل کی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناگواری کا اظہار فرمایا اور اس صحابی سے فرمایا کہ کیا بات ہے کہ مجھے تم سے بتوں کی بو آ رہی ہے۔ چنانچہ وہ صحابی گئے اور پیتل کی انگوٹھی اتار کے پھینک دی اور لوہے کی انگوٹھی پہن لی۔ اگلی مرتبہ حاضر ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ناگواری کا اظہار فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ کیا بات ہے کہ میں تم پر اہل جہنم کا زیور دیکھ رہا ہوں۔ ابو صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، پھر مجھے تعلیم دیجئے کہ میں کس قسم کی انگوٹھی پہنوں؟ تو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم چاندی کی انگوٹھی بنوا کے پہنو۔ اب مجھے بتائیں کہ شریعت کی رسائی آپ کی زندگی کی اتنی معمولی جہاد تک ہے کہ آپ ایک معمولی درجے کی انگوٹھی بھی اپنی مرضی سے نہیں پہن سکتے۔ ایک صحابی کے مکان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، اب وہ گنبد نما بنا ہوا تھا، اونچا مکان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز صحابہ کرام کی تربیت کے معاملے میں بڑا حساس تھا۔ اب اگرچہ گنبد نما مکان بنانا فی نفس ہی جائز ہے، لیکن اپنے براہ راست صحابی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ناپسند فرمایا اور گزرتے ہوئے صرف صحابہ سے اتنا پوچھا کہ یہ مکان کس کا ہے اور آگے چلے گئے، مزید کچھ ارشاد نہیں فرمایا۔ اب جب اگلے دن آپ کی مجلس لگی ہے اور وہ صحابی جو مالک مکان ہیں وہ حاضر خدمت ہوتے ہیں، سلام عرض کرتے ہیں، تو بارگاہ نبوی سے انہیں جواب نہیں ملتا، اعراض ہوتا ہے۔ وہ دوبارہ سلام عرض کرتے ہیں کہ ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سماعت نہ فرمایا ہو۔ اب دوسری مرتبہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعراض فرماتے ہیں، جواب نہیں دیتے۔ اب وہ صحابی، ہر صحابی عشق کے اعلیٰ ترین معیار پہ تھا۔ ایک صحابی کیسے گوارا کر سکتا ہے کہ جس پیغمبر کے لیے میری زندگی قربان ہے مجھے اس کی بارگاہ سے جواب نہ ملے؟ بے چین ہو گئے، مجلس میں موجود لوگوں سے پوچھنے لگے کہ کیا ماجرا ہے، آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ میرے بارے میں بدلا ہوا ہے، مجھے جواب نہیں مل رہا۔ تو ساتھیوں نے بتایا کہ اور تو کوئی معاملہ ہمارے علم میں نہیں ہے، لیکن ایک دفعہ راستے میں سے ہم گزر رہے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے مکان کے بارے میں صرف پوچھا تھا۔ اب اس صحابی کو شک ہوا کہ ممکن ہے کہ میرے مکان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہو، چنانچہ فوری طور پر گئے اور اپنا وہ مکان پیوند خاک کر دیا، اسے گرا کے زمین کے برابر کر دیا کہ جو چیز میرے پیغمبر اور میرے حبیب کی ذرہ برابر ناگواری کا سبب بن سکتی ہے اسے میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں، اسے گرا دیا۔ معلوم ہوا کہ شریعت کی رسائی آپ کے مکانات تک بھی ہے، آپ کی تعمیرات تک بھی ہے، آپ کی گھریلو زندگی تک بھی ہے، آپ کی سیاسی زندگی تک بھی ہے، آپ کی سماجی زندگی تک بھی ہے۔ آپ شریعت کی تعلیمات کو اگر صرف مسجد تک بند کر دیں، صرف نماز تک بند کر دیں، تو پھر قرآن کریم کی یہ آیت کہاں جائے گی، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ۔ کیسا عجیب انداز ہے اللہ جل جلالہ کا کہ اہل ایمان کو حکم دیا جا رہا کہ ایمان لاؤ، اب وہ تو پہلے سے ایمان والے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جس ایمان کو تم نے نمازوں تک محدود کیا ہے اس ایمان کو اپنے زندگی کے ہر گوشے پہ نافذ کرو، وہ ایمان تمہارے گھر میں بھی نظر آئے، وہ تمہاری سماجی زندگی میں بھی نظر آئے، وہ تمہاری شادیوں کی تقریبات میں بھی نظر آئے، وہ تمہارے سوگ میں بھی نظر آئے، وہ تمہاری خوشی میں بھی نظر آئے، وہ تمہارے دفتر میں بھی نظر آئے اور تمہاری سیاسی زندگی میں بھی نظر آئے۔ ایسا مکمل ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلوب ہے، اور اگر ایسا ایمان ہم بنانے میں ناکام ہوئے تو پھر قرآن کریم کی اس آیت کو یاد رکھیے، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم
کتاب کے بعض احکامات پہ عمل کرتے ہو، وہ تکفرون بھی بعض کو چھوڑ دیتے ہو، کہ جب نماز کی باری آئی تو اس میں کوئی سماجی تکلیف نہیں ہے تو پڑھ لی، لیکن جب شادی کی تقریب کی باری آئی اب وہاں سماجی سٹیٹس کا مسئلہ ہے تو اب دل کھول کے پیسہ بہاؤ گے، اب مخلوط تقریب بھی ہوگی، اب گانا بجانا بھی ہوگا، اب ایمان وہاں بھول جائے گا، اب شریعت وہاں پس پشت لی جائے گی، اور بڑے بڑے نمازیوں کو ہم نے شادیوں کی تقریبات میں ایمان کو ڈاواں ڈول ہوتے دیکھا ہے۔ تو یہ طرز عمل چھوڑنا ہوگا۔ کب تک ہم یہ طریقہ کار کرتے رہیں گے کہ نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، صدقات کر لے، زکات دے دی، چار پانچ حج کر لیے، رمضان کا روزہ آیا تو روزہ رکھ لیا، ایام 20 کے روزے بھی رکھ لیے، تہجد بھی پڑھ لی، لیکن جب گھریلو زندگی کی باری آئی، جب اولاد کی تربیت کی باری آئی، جب ہماری سماجی زندگی کی باری آئی، اب وہاں ہمیں اسلام بھول چکا۔ اگر اسلام ایک جامع مذہب ہے، اگر شریعت ایک مکمل شریعت ہے، تو وہ آپ کو زندگی گزارنے کے لیے ایک پورا لائحہ عمل دیتی ہے جسے آپ اسلامی تہذیب کا نام دیتے ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ تبارک و تعالی کے احکامات پر مشتمل ہے، اور اس تہذیب پر میں اور آپ عمل کرنے کے پابند ہیں۔ ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ شریعت نے مختلف امور میں فرق رکھا ہے، کچھ امور آپ کی عبادات کا حصہ ہیں اور کچھ امور آپ کی عادات کا حصہ ہیں، کچھ آپ بطور عادت کرتے ہیں اور کچھ آپ بطور عبادت کے کرتے ہیں۔ جو کام آپ بطور عبادت کے کریں، اب یہاں شریعت آپ کو اصول بھی بتاتی ہے اور جزیات تک کی تعلیم آپ کو دیتی ہے، مثلا نماز ہے، اب شریعت نے اس کے بارے میں اصول بھی بتائے کہ یہ فرض ہیں، یہ واجب ہے، یہ سنت ہے، اتنے وقت کی نماز فرض ہے وغیرہ، اور جزیات بھی آپ کو بتائیں کہ زہر کی نماز ہے تو کتنی رکعت ہے، اور اتنی رکعت ہے تو ہر رکعت میں پڑھنا کیا ہے، نظر کہاں رکھنی ہے، بیٹھنا کیسے ہے، کھڑے کیسے ہونا ہے، ہاتھ کیسے باندھنے ہیں، قرات کیسے کرنی ہے، سلام کیسے پھیرنا ہے، نماز اول سے لے کے آخر تک ایک ایک جزیہ شریعت نے اس کو زیر بحث لایا اور آپ کو اس کی تعلیم دی۔ روزے کی حالت دیکھ لیں، صبح سے لے کے شام تک جو آپ روزہ رکھتے ہیں تو روزے کی ایک ایک جزیے کے بارے میں شریعت نے آپ کو احکامات دیے ہیں، حج کو دیکھ لیں، زکات کو دیکھ لیں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ جو امور آپ کی عبادات سے متعلق ہیں وہاں شریعت آپ کو اصول بھی دیتی ہے اور ساتھ ساتھ آپ کو جزیات بھی بتاتی ہے، اور وہاں ایک لمحے کے لیے آپ شریعت کے احکامات سے روگردانی نہیں کر سکتے۔ لیکن جو امور آپ کی عادات سے متعلق ہیں، جیسے کھانا پینا ہے، لباس ہے، مکان تعمیر کرنا ہے، اوڑھنا بچھونا ہے، اب یہ آپ کی عادات ہیں جن کو آپ انسانی فطرت کے تحت ان کا ارتکاب کرتے ہیں، تو عاداتی امور کے سلسلے میں شریعت آپ کو اصول دیتی ہے، جزیات آپ کو نہیں بتاتی، جزیات آپ کے سماج پہ چھوڑ دیتی ہے۔ مثلا کھانا پکانا ہے، اب یہ ایک عادی چیز ہے، شریعت نے اس کے بارے میں اصول دیا کہ حلال کھاؤ، حرام مت کھاؤ۔ گوشت ہے تو اس کے بارے میں ایک موٹا سا اصول ہے کہ حلال جانور کا ہونا چاہیے اور حلال ذریعے سے آپ اس کو حاصل کریں۔ یہ اصول دے کر جزیات آپ پر چھوڑ دی کہ پکانا کیسے ہے، شوربہ پکانا ہے یا قورمہ پکانا ہے، نمک کتنی ڈالنی ہے، مرچ کتنی، تمام چیزیں، یہ تمام جزیات شریعت نے آپ کے سماج پہ چھوڑی ہیں۔ اسی طریقے سے لباس ہے، اب شریعت نے لباس کے معاملے میں ایک بڑا اصول دے دیا کہ لباس ایسا ہونا چاہیے جو ساتر ہو، جو آپ کے ستر کو چھپانے والا ہو۔ اب یہ موٹا سا اصول ہے، اس اصول کے بعد اب آپ کا لباس کیسا ہو یہ شریعت نے آپ پر چھوڑا ہے۔ ہاں ایسا لباس جو ستر کو چھپانے میں ناکام ہو، اب وہ اسلامی تہذیب کے مخالف لباس ہے، اور ہر وہ لباس چاہے وہ کسی بھی قسم کا ہو، کسی قوم سے متعلق ہو، اگر وہ انسانی ستر کو چھپاتا ہو تو وہ آپ اس کو اسلامی تہذیب کے دائرے میں داخل کر سکتے ہیں۔ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ اگر ایک چیز ہمیں شریعت بتاتی ہے تو ہم اسے دقیانوسی مزاج کہتے ہیں، لیکن اگر کوئی چیز مغرب ہمیں بتائے تو ہم بڑی ہنسی خوشی اسے لیتے ہیں۔ شریعت نے آپ کو تعلیم دی کہ ٹخنے ننگے رکھو، کیونکہ اس زمانے میں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکم جاری فرمایا تھا کہ تخنے ننگے رکھا کرو اپنے لباس کے معاملے میں. اب اس میں 10 باتیں ہو سکتی ہیں کہ اس حکم کا تعلق کس چیز سے تھا یا اس کی علت کیا تھی, وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حکم ہے, تو اس حکم پر ایک مسلمان اگر عمل کر لے تو اسے اجر ملے گا. لیکن شریعت نے تخنے ننگے کرنے کا کہا تو مسلمان اسے ننگا کرنے کے لیے تیار نہیں. اور مغربی تہذیب میں جب نیکر پہنے دیکھا مغرب کے لوگوں کو تو مسلمان وہاں گھٹنے ننگے کرنے کے لیے بھی تیار ہے. باتیں بڑی تلخ ہیں لیکن آپ اپنے شب و روز کے معاملات کو دیکھیں تو یہی صورتحال ہے کہ شریعت کا مزاج ہمارا بن نہیں سکا, اسلامی تہذیب ہمارے اندر آ نہیں سکی. یہ ایک الگ موضوع ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان قوم کی بنیاد ہی ایسے رکھی کہ یہ غیر اقوام سے ممتاز نظر آئے. درجنوں مثالیں آپ کو ملیں گی. یہود اپنی داڑیاں رنگتے نہیں تھے, داڑھی سب رکھتے تھے لیکن ان کی داڑیاں سفید ہوتی تھی بڑھاپے میں, وہ اسے خضاب نہیں لگاتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ یہود اپنی داڑیوں کو خضاب نہیں لگاتے, سفید رکھتے ہیں, تم ان سے الگ نظر آؤ, تم اپنی داڑیوں کو خضاب لگایا کرو. اب خضاب لگانا یہ کوئی شرعی حکم نہیں تھا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی قوم سے اپنی امت کو ممتاز رکھنے کے لیے صحابہ کو حکم دیا کہ اپنی داڑیوں کو خضاب لگاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی مخالفت کے لیے صحابہ کو حکم دیا کہ مونچھے کم کرو اور داڑیاں بڑھاؤ. مجوس کا یہ عادت تھی, ان کی یہ تہذیب تھی کہ وہ داڑیاں منڈواتے تھے اور بڑی بڑی مونچھے رکھتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ خالف المجوس, مجوسیوں کی مخالفت کرو, تم ویسے نظر نہ آؤ. چنانچہ وہ مونچھے بڑھاتے ہیں تم کم کرو, وہ داڑیاں منڈواتے ہیں تم داڑیاں بڑھاؤ. اور تو چھوڑیے, عبادات کے معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی مشابہت کو ناپسند فرمایا ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو یہود 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے, یوم عاشور کا. اب یہ ایسا روزہ تھا جو مسلمان بھی پہلے سے رکھتے آ رہے تھے مکی زندگی سے, لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ اس دن یہود کا بھی روزہ ہوتا ہے تو آپ نے عبادت کے معاملے میں بھی یہودیوں کی مشابہت کو گوارا نہیں کیا اور فرمایا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 10 کے ساتھ 9 کا بھی روزہ ملاؤں گا یا 11 کا بھی ملاؤں گا تاکہ میری امت یہود کے مقابلے میں ممتاز نظر آئے کہ وہ 10 کا رکھتے ہیں تو میری امت 9 اور 10 یا 10 اور 11 کا رکھے گی. درجنوں مثالیں آپ کو ملیں گی. اسلامی تہذیب کی بنیاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر اقوام سے امتیاز پہ رکھی ہے اور آج یہی مسلمان قوم ہے کہ جو چیز وہاں سے آتی ہے چاہے اچھی ہو یا بری ہو, چاہے حیا پر مبنی ہو چاہے فحاشی پر مبنی ہو, ہماری قوم اسے ہنستے کھیلتے شرع صدر کے ساتھ خوشی کے ساتھ اسے وصول کرتی ہے اور اپنے اوپر نافذ کرتی ہے. تو پھر میرے بھائی اگر طرز عمل یہ ہے تو پھر کہاں گیا کہ اسلام ایک مکمل دین ہے؟ پھر کہاں گئے وہ دعوے کہ شریعت ایک مکمل شریعت ہے جس شریعت کا تعلق آپ کی شادی سے نہ ہو, جس دین کا تعلق آپ کے شوق سے نہ ہو, جس دین کا تعلق آپ کے لباس سے نہ ہو, جس مذہب کا تعلق آپ کی گھریلو زندگی سے نہ ہو, آپ کے دفتر سے نہ ہو, آپ کی جشن آزادیوں سے نہ ہو, تو وہ شریعت کہاں مکمل رہی, وہ شریعت کہاں تام رہی؟ میں اور آپ بذات خود دنیا کے سامنے اپنی شریعت کو ناقص کر کے پیش کر رہے ہیں, کب تک یہ طرز عمل چلے گا؟ آخر ہمیں واپس اپنی تہذیب کی طرف آنا ہوگا, اپنی اصل کی طرف آنا ہوگا, جب جا کے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منہ دکھانے کے قابل ہوں گے کہ یا رسول اللہ جیسے نماز آپ نے ہمیں بتائی ویسے نماز ہم نے پڑھی, جیسا لباس آپ کو پسند تھا ویسا لباس ہم نے پہنا, جیسے اصول آپ نے ہمیں خوشی کے بارے میں بتائے وہی اصول ہم نے اپنے اوپر نافذ کیے, جیسے اصول آپ نے شوق کے بارے میں بتائے ویسے اصول ہم نے اپنے اوپر نافذ کیے, یہ تمام اصول اس پہ آپ عمل کریں گے تب ہم مسلمان کہلائیں گے.
ورنہ مسلمانی کوئی آسان نہیں ہے. چیمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را, کہ کیا مسلمانی کو آسان سمجھتے ہو؟ میں جب کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو میں لرز اٹھتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ دانم مشکلات لا الہ را, کیونکہ مجھے لا الہ کی مشکلات پھر نظر آتی ہیں, اور انہی مشکلات کو اپنے اوپر نافذ کرنے کا نام دین ہے, اور اسی دین پر عمل کرنے سے پھر انسان جنت میں جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.